قومی سلامتی کمیٹی نے اپنی سفارشات پارلیمنٹ میں پیش کر دیں، مکمل مذاکرات تک نیٹو کو سپلائی بحال نہ کی جائے اور امریکہ کے ساتھ کوئی زبانی معاہدہ نہ کیا جائے۔ پاکستان کے ایٹمی پروگرام اور قومی سلامتی پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا، امریکہ اور اتحادی ممالک پاکستان کے ساتھ بھی سول نیوکلیئر معاہدہ کریں، رضا ربانی۔ بجلی پر گری بجلی، نیپرا نے بجلی کی قیمت میں 6.49 روپے فی یونٹ اضافے کی منظوری دے دی، یہ اضافہ فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں کیا گیا ہے۔ ملک کے شمالی اور بالائی علاقوں میں ایک بار پھر بارشوں اور برف باری کا سلسلہ شروع ہو گیا، طوفان کے باعث مری اور گرد و نواح میں بجلی معطل ہے، ادھر غزر اور چترال میں گھروں پر برفانی تودے گرنے سے 10 افراد جاں بحق۔ سپریم کورٹ نے سابق وزیر قانون بابر اعوان کے خلاف توہین عدالت کیس میں فرد جرم عائد کرنے کی کارروائی 2 اپریل تک ملتوی کر دی۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے کہا ہے کہ وزیراعظم قوم کا پیسہ واپس لانے کے لیے عدالت کی بجائے مجرموں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ امریکی شہری وارن ونسٹن کے اغوا کے الزام میں لاہور سے 3 افراد کو حراست میں لے لیا گیا، تحقیقات کے لیے نامعلوم مقام پر منتقل۔ ایشیا کپ کرکٹ، میزبان بنگلہ دیش کا سری لنکا کے خلاف ٹاس جیت کر پہلے فیلڈنگ کا فیصلہ۔ اور انگلینڈ میں وائف کیونگ، سالانہ ریس کا انعقاد، شوہروں نے بیویاں اٹھا کر رکاوٹیں عبور کی۔